अस्सलाम वालेकुम। सब कैसे हैं? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। और अभी जैसे कि रमज़ान का मंथ है और रमज़ान चल रहा है। आज हमारा तीसरा रोज़ा है दुबई के अंदर, पाकिस्तान के अंदर दूसरा रोज़ा है, इंडिया में भी तीसरा रोज़ा है और वो सऊदी में भी तीसरा रोज़ा है, ओमान में भी आई थिंक दूसरा तीसरा रोज़ा है। तो बाकी कंट्रीज़ का भी मुझे इतना ख़ास पता नहीं है। तो जैसे क्या ये तो रमज़ान का मंथ है, हर मुस्लिम मुस्लिम बहन-भाइयों के लिए रमज़ान का मंथ चल रहा है और सबका जो शेड्यूल है वो काफ़ी स्ट्रिक्ट हुआ है, किसी का ड्यूटी के हिसाब से, किसी का फैमिली के हिसाब से, घर पे हैं इफ्तारियाँ की जा रही हैं, इफ्तारियाँ करवाई जा रही हैं। तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा बिज़ी हैं और मैं रमज़ान में मेरी जो ड्यूटी टाइमिंग है वो इतना हार्ड हो चुकी है, इतनी हार्ड है कि मैं आपको बता नहीं सकती और उसकी वजह से मुझे नींद मैं नींद का नाम भी लेती हूँ तो मुझे मतलब नींद आ जाती है क्योंकि मेरी जो नींद है वो पूरी नहीं हो पा रही है। उसकी वजह ये है कि टाइम काफ़ी जो मेरी ड्यूटी का है वो चेंज नहीं हुआ। वैसे तो जैसे देखा जाए कि गवर्नमेंट ऑफ लॉ के अगर गवर्नमेंट लॉ के हिसाब से देखा जाए तो मुस्लिम के लिए जो है वो 6 आवर ड्यूटी कर दी गई है। का जो वर्क टाइम है वो जो है ड्यूटी आवर्स है वो 6 आवर है। लेकिन सिक्योरिटी में एक ऐसा मसला है कि सिक्योरिटी में जो है ना वो टाइम नहीं जो है तो हमारा जो टाइम होता है वो डिफ्यूज़ नहीं होता। हमारा टाइम जो है ड्यूटी टाइमिंग है वो सेम की सेम ही रहती है, वो उसमें आगे-पीछे नहीं होता है। तो उस वजह से जो है मेरा टाइम जो है ड्यूटी का वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड इस टाइम चल रहा है और बहुत ज़्यादा मैं थक भी जाती हूँ। साथ में मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ क्योंकि मैं सुबह उठती हूँ 3:30 बजे, अर्ली मॉर्निंग 3:30 बजे मैं उठती हूँ और 3:30 बजे उठ के मैंने फिर सारी रेडी करनी होती है। सारी रेडी करने के बाद फिर मैं फ़ौरन जो है साथ में ही रेडी हो जाती हूँ अपनी ड्यूटी के लिए और 5 बजे मैं घर से निकल आती हूँ ड्यूटी के लिए। तो मेरा वो ही टाइम जो है ना इतना मतलब टाइम बहुत ज़्यादा हार्ड जा रहा है। फिर आप जब मैं ड्यूटी ख़त्म होती है इधर से तो रोज़ा भी मेरा जो है वो मेट्रो में ही खुल जाता है क्योंकि 6:30 बजे मैं जाती हूँ, 6 बजे मैं निकलती हूँ तो 6:30 बजे जो मेट्रो में होती हूँ तो मेरा जो है ना रोज़ा मेट्रो में ही खुल जाता है। इफ्तार होता है और घर पहुँच के फिर खाना बनाना ये वो, तो अफ्तारी तो हो जाती है मेट्रो में ही। वहाँ पे कुछ पानी और खजूर वगैरह साथ में जो है ना कुछ फ्रूट मैंने रखा होता है बैग में। तो मेट्रो में तो अलाउ नहीं है कि आप को कुछ भी खाना पीना, लेकिन रोज़े की वजह से शायद वो कुछ नहीं किए तो इसलिए फिर रोज़ेदार ने तो कुछ तो करना है। तो उसकी वजह से फिर यही है कि टाइम जो ड्यूटी टाइम है बहुत हार्ड है और इस वजह से मैं व्लॉग्स जो है वो डेली व्लॉग्स नहीं डाल पा रही हूँ। और आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था कि मुझे आप लोग बताया करें मैं किस कंटेंट्स पे जो है वो व्लॉग बनाया करूं, लेकिन आप लोग बताते नहीं हैं। फिर बाद में मैसेज करते हैं डेली व्लॉग्स नहीं डालती हूँ तो मैं इसलिए आप लोगों से पूछती हूँ। आजकल तो यही मैं जो रीज़न है डेली व्लॉग्स ना आने का वो रीज़न ये है और इस वजह से नहीं आ पा रहा है। और उसके बाद जो है जी इंशाल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगी कि साथ साथ में टाइम टू टाइम जो है मुझे मैं आप लोगों के लिए व्लॉग्स जो है वो डालती रहूं। और अभी मैं आई हूँ काम पे, मैं अपने रूम में बैठी थी सिस्टम में। अभी नमाज के लिए जाती हूँ और पहले चलते हैं वज़ू कर लेते हैं, उसके बाद जो है ना नमाज पढ़ते हैं और चले पहले तो वज़ू करते हैं, पैर उतार लेते हैं। और ये है मस्जिद छोटी सी लोकेशन के अंदर ही और लाइट ऑन करते हैं। यहाँ पे वज़ू करने के लिए जगह बनी हुई है, दरवाज़ा बंद कर देते हैं। तो पहले जी वज़ू करते हैं। अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह अभी कंप्लीट हो गया तो नमाज के लिए अभी नमाज पढ़ते हैं। मैंने वज़ू कर लिया है तो अभी वज़ू भी मेरा कंप्लीट हो गया है और ये असर की नमाज है, असर की नमाज का टाइम हो गया है। तो ये मैं अभी जो नमाज पढ़ने लगी हूँ वो असर की नमाज है
اور روزہ رکھنے کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے کہ آپ صرف صبح اٹھے کھائیں اور رمضان کے نام پہ ایک روزہ رکھے، سارا دن منہ باندھ کے پیٹ خالی رکھیں اور بولے کہ میرا روزہ، رات کو پھر کھائیں پیٹ بھرے اور آپ بولے کہ آپ کا روزہ ہو گیا ہے۔ تو روزے کا مطلب بالکل بھی یہ نہیں ہے کھانا پینا پیٹ بھرنا، اور روزہ آپ نے رکھنا ہے۔ روزے کا مطلب یہ ہے روزہ رکھیں، اچھے سے سحری کرے، افطاری کرے، روزہ رکھے اور 5 وقت کی نماز پڑھے، قرآن پڑھے، عبادت کرے، اس کے ساتھ آپ کے روزے جو ہیں وہ کمپلیٹ ہوتے ہیں۔ روزے کا مطلب ہی نماز پڑھنا، عبادت کرنا، اللہ کو یاد کرنا، آپ کے جو دنیا سے کوئی رشتہ دار آپ کے محروم چلے گئے ہیں ان کے لیے دعا خصوصی کرنا، کیونکہ آپ لوگ لکی ہیں، ماشاءاللہ ہم لوگ لکی ہیں کہ ہم لوگوں کو اللہ نے یہ رمضان جو ہے یہ رمضان دیا، اللہ نے ہم لوگ کو مہلت دی ہوئی ہے، اور یہ ہم لوگ کے نصیب میں لکھا ہے ہم لوگ رمضان میں آ جائیں، رمضان جو کر رہے ہیں۔ تو آپ جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں، ان لوگوں کی مغفرت کے لیے دعا کریں، اور جو اپنے کاروبار کے لیے دعا کریں، کیونکہ یہ مہینہ برکتوں کا ہے، رحمتوں کا ہے، اپنے لیے دعا کریں، اپنے گناہوں کے جو آپ گناہ ہم لوگ کر چکے ہیں اس کے لیے دعا کریں۔ اللہ معاف کرنے والا ہے اور اللہ ہی رزق عطا کرنے والا ہے، تو آپ لوگ اس سب کے لیے نماز پڑھیں اور اپنی عبادت کریں خصوصی۔ تو ابھی نماز سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ اللہ ہو گئی ہے نماز، الحمدللہ، اللہ کا شکر، اللہ پاک کا شکر ہے، نماز ہو گئی ہے اور ابھی یہاں پہ قرآن پڑھے ہوئے ہیں اور قرآن پڑھتے ہیں۔ میں یہاں پہ جب صبح آتی ہوں تو جیسے ہی میرا یونیفارم میں چینج کرتی ہوں اس کے بعد تھوڑا سا کام دیکھتی ہوں، کام دیکھنے کے بعد میں قرآن پاک پڑھتی ہوں، اور آج تھوڑی بزی بھی تھی اور میری پٹرولنگ جو ذرا لمبی ہو گئی تھی آج پٹرولنگ ٹائم، تو اس کی وجہ سے میں پھر قرآن ابھی جو ہے عصر کی نماز کے بعد ہی جو ہے اپنی نماز ادا کر لی ہے، ابھی میں ساتھ میں قرآن بھی پڑھوں گی، اور اس کے بعد پھر میرا جو کلیگ ہے وہ مسلم نہیں ہے تو اس نے جانا ہے اپنی بریک پہ، لنچ بریک پہ جائے گا، تو اس کو پھر جا کے ریلیو دوں گی، تو ابھی پہلے قرآن پڑھ لیتے ہیں۔ آپ قرآن جب بھی اٹھائیں، قرآن کو وضو کے بغیر قرآن کو نہیں اٹھائیں، اور اس کے علاوہ جو ہے قرآن جب وضو کر کے اچھے سے ہاتھ پاؤں دھو کے آپ اپنا قرآن اٹھائیں، اور اس کے بعد جب آپ قرآن اٹھا لیں تو پھر اس کو دونوں طرف سے اچھے سے آپ قرآن کھولنے سے پہلے اس کو اپنا بوسہ دیں، ایسے 3 بار ایسے لیفٹ اینڈ رائٹ پہ بھی بوسہ دیں، اور بہت ہی احترام سے، بہت ہی اچھے طریقے سے آپ قرآن اٹھائیں، اور قرآن اٹھا کے پڑھنے سے پہلے بسم اللہ ضرور پڑھیں، چاہے آپ نے وہاں پہ جس پیج پہ صفحے پہ آپ قرآن پڑھ رہے ہیں وہاں پہ نہیں ہے تو آپ کو ضرور پڑھیں، بسم اللہ تو ضرور پڑھنی چاہیے قرآن پڑھنے سے پہلے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ابھی قرآن پڑھتے ہیں۔ اللہ پاک کا شکر ہے کہ میں نے نماز قرآن دونوں جو ہیں وہ پڑھ لیے ہیں، اور اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ نے مجھے یہ اتنا مبارک مہینہ نصیب کیا، مجھے اپنی عبادت کرنا نصیب کیا، اور میں اللہ سے ہر وقت یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ مجھے اپنے نیک راستے پہ چلانے، مجھے نیک راستے پہ چلنے کی ہدایت دیں، اور میں نیک کام کروں اور نیک ہی راستے پہ چلوں اور اپنی اللہ کی عبادت کروں، میں یہی چاہتی ہوں۔ اور یہ نہیں ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے، مہینے میں ہی ہم لوگ یہ کر رہے ہیں، نہیں، میں تو ہمیشہ اللہ سے دعا کرتی ہوں، بس اللہ پاک کی دیکھیں اللہ پاک گناہ اللہ سے بخشا سکتے ہو وہ بخشاؤ، اللہ کی عبادت کرو، بے شک ہم اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں، وہ اللہ کی ہی عبادت کریں گے، اللہ کے آگے ہی سر جھکانے والے ہیں، اور اللہ کے آگے ہی سر جھکائیں گے، سجدہ بھی اللہ کو ہی کریں گے، اس کے سوا ہم کسی کو سجدہ نہیں کریں گے۔ اور عورت کے لیے اللہ تعالیٰ نے، اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ اگر عورت میرے بعد کسی کو سجدہ کر سکتی ہے یا میں سجدہ کرنے کی اجازت دیتا ہوں یا کبھی سجدہ کرنا پڑے تو وہ صرف اپنے شوہر کو کر سکتی ہے،
تو ہمیشہ آپ دیکھیں عبادت کرنا بہت ہمارے لیے فرض کی گئی ہے عبادت ہمارے اوپر، تو عبادت کیا کریں، عبادت کریں زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد جی ابھی میں کرتی ہوں ولاگ ختم، کیونکہ ابھی میں تسبیح پڑھوں گی اور ساتھ ساتھ میں اپنا کام کروں گی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ میرے جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا مت بھولیے گا پلیز۔ مجھے اچھے سے کمنٹس کیا کریں۔ مجھے ابھی الحمدللہ اللہ کے پاک کا شکر ہے کہ کسی نے کوئی بیڈ کمنٹس نہیں ابھی تک کیا مجھے، اور امید کرتی ہوں اللہ پاک کے گھر کے کوئی بیڈ کمنٹس کرے گا بھی نہیں۔ اور انشاءاللہ تعالی مجھے آپ بتایا کریں، کمنٹس میں بتایا کریں کوئی بات میں غلطی ہوئی تب بھی بتائیں، کوئی اچھی لگے تب بھی، بات اچھی لگ جائے آپ کو میری تو تب بھی کمنٹس کیا کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔